راولپنڈی کے مسلم ہائی اسکول میں میری تعلیم تھی اور میٹرک تک ہم نے میں نے وہاں پڑھا. میٹرک بھی دوسرے سال پاس کیا اور وہ بھی پاسنگ مارک 333 تھے. 332 آتے تو فیل تھا. میں نے ریچسٹ پرسن آف 39 ان دی ورلڈ کی کتاب پڑھی ہے. اس میں 35 لوگ جو ہے نا وہ میری طرح کے ہی ہیں. بل گیٹ کو دیکھ لیں نا, اگر یونیورسٹی سے نہ نکالا جاتا تو آج وہ بل گیٹ نہ ہوتا. اللہ کا کچھ کرم ہوتا ہے, کچھ لوگوں میں کچھ صلاحیتیں ہوتی ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان سے کو کام لینا ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ خود ہی ان کو اس طرف لگا دیتا ہے. آج میں ڈاکٹر ہوتا تو پھر کچھ اور پوزیشن ہوتی ہے, انجینئر ہوتا تو کوئی اور پوزیشن ہوتی. اگر اللہ نے مجھے یہی میرے قسمت میں تھا اور یہ اللہ کا بہت شکر ہے, بہت شکر ہے کہ ہم نے غربت دیکھی, انتہائی غربت دیکھی اور ہم پیسہ بھی بہت اللہ نے دکھا رہا ہے, بہت دکھایا ہے. غربت سے لے کے مڈل کلاس, لوور مڈل کلاس اور پھر مڈل کلاس اور پھر اپر کلاس, سب چیزیں دیکھ لی ہیں اللہ کی. اچیومنٹ کی خواہش ہونی چاہیے نمبر ون اللہ کی طرف سے, دوسری اس کو اللہ کے ساتھ کاروبار کرنا چاہیے. دیکھیے جب آپ اللہ سے کاروبار کرتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ آپ کی ہر چیز میں برکت ڈال دیتا ہے. اور میں نے تو بچپن سے لے کے ابھی تک یہی دیکھا ہے کہ جب میں اسکول میں تھا تو پانچ آنے روز میں اللہ کے نام پر دیتا تھا جو مجھے ملتے تھے. ابھی تک جب ہم نے ویلفیئر شروع کی تو 9 آدمیوں کا کھانا شروع کیا روز کا. تو اللہ کا کرم ہے کہ اگر ہم لاکھ روپیہ خرچ کرتے ہیں, اللہ نے کہا 70 گنا دوں گا, تو ہمیں تو 7000 گنا دے رہا ہے اللہ پاک. تیسری اس کی کمٹمنٹ اتنی مضبوط ہونی چاہیے, پھر اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کر دیتا ہے. آپ کی اگر کمٹمنٹ ٹھیک ہوگی اور کمٹمنٹ اور دل اور دماغ آپ کا اس اچیومنٹ کے بارے میں سوچ رہا ہوگا تو پھر اللہ تعالیٰ کا کرم آ جاتا ہے. اور انسان کو دنیا میں کوئی نہ کوئی ایسا کام کرنا چاہیے, روزانہ کرنا چاہیے, ہر مہینے کرنا چاہیے, ہر ہفتے کرنا چاہیے, جو حقوق العباد میں آتا ہو.